अस्सलाम अलैकुम। आप सबको जनाब आधी ईद मुबारक। पूरे पाकिस्तान में इस वक्त KPK में ईद मनाई जा रही है और बलूचिस्तान के कुछ हिस्सों में मनाई जा रही है, और KPK का जो वज़ीर आला है वो भी ईद पढ़ रहा है, और इसके अलावा पूरी दुनिया में आज ईद मनाई जा रही है। तो जनाब आधे पाकिस्तान को ईद मुबारक हो और आधे पाकिस्तान को रोज़ा मुबारक हो। ये हालात हैं। अब ये क्यों है इसकी समझ नहीं आती। जब पूरा KPK हुकूमत मना रहा है तो क्या वो पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? क्या ये भी सियासी तौर पे मनाई जा रही है कि वहाँ PTI की हुकूमत है और बाकी सूबों में नहीं है, तीनों में? तो मुझे तो यही लग रहा है कि इस तरह का माहौल है। सियासी बात भी करते हैं। फ़िलहाल ये देखें मौसम कैसा है। उन्होंने कहा था कि जनाब 1 से 5 तक बारिश होगी, तो हवा तो चल रही है, ये देखें हवा तो चल रही है बड़ी अच्छी, लेकिन अभी कोई बारिश के आसार नहीं है, कहीं भी बारिश के आसार नहीं है अभी। देखें ये ठीक है, लेकिन धूप बहुत मज़े की निकली हुई है, बहुत मज़े की। ये तो टेम्परेचर भी इस वक्त कोई 30 के करीब होगा। ठीक है, बहरहाल मौसम इतना गर्म नहीं है। आए अब हम आपसे सियासी बातें। अच्छा जी, ईद तो आपने देख ली है कैसी मनाई जा रही है, हर जगह मनाई जा रही है। बहरहाल पूरी दुनिया के मुसलमानों को हम ईद की मुबारकबाद पेश करते हैं। वैसे मैंने ना पिछले साल भी कहा था कि जब हर ईद पे जो रोला होता है, हर ईद पे रोला होता है, तो हम सऊदी अरब के साथ मना लें। 2 घंटे का तो सारा फ़र्क है सऊदी अरब और हमारा, आपको पता है ना, 2 घंटे का फ़र्क है। अब अफ़गानिस्तान में कल ईद मनाई गई थी, और बोलो पाकिस्तान के भी कुछ इलाकों में कल ईद मनाई गई थी। KPK में आज मनाई जा रही है, और बाकी पाकिस्तान में सुबह मनाई जा रही है। तो 3 ईदें होती हैं हर जगह। मैंने ये UK से भी पता किया, अमेरिका, बरतानिया, उधर भी जो मजहबी लोग हैं थोड़े से आपस में इख्तलाफी, उन्होंने ऐसा किया हुआ है। तो इसका हल यही है कि सऊदी अरब के साथ ईद मनाएं। जैसे ये ईद जो हमारे क्रिश्चियन दोस्त मनाते हैं ना, वो उनका जो भी पोप उधर से कोई आर्डर करता है इटली से, वो पूरी दुनिया के लिए होता है। तो हमारा भी यही है कि खाना काबा और हमारा मरकज़ है और सऊदी हुकूमत है, जो भी है वो जो ऐलान करे हम उसके ऊपर अमल करें। मेरी तो ये तजवीज़ है। अगर आप क्या कहते हैं? आप क्या कहते हैं जी? हर साल 2-2 3-3 ईदें मनाएं, इससे अच्छा तासुर नहीं पड़ता। ख़ास तौर पे जो नॉन मुस्लिम है वो मजाक उड़ाते हैं कि यार थोड़ा तो ईद भी एक दिन नहीं होती। ठीक है जी, बहरहाल हमने मुबारकबाद दे दी है। जो जो मना रहे हैं अगर इसको लाइट मूड में ले तो कहें ठीक है कोई बात नहीं जी, वो अपनी मनाए, वो अपनी मनाए, ये भी इस तरह भी कह सकते हैं। बहरहाल इस दफ़ा ये सियासी लग रही है मुझे। सिर्फ KPK में वज़ीर आला ईद मना रहा है तो बाकी नहीं मना रहे। अच्छा जी, अब आए जी दूसरी बातों पे। यार ये जो FIR काटी है राना सनाउल्लाह, ये नुमाइशी तौर पे काटी गई है, सिर्फ लोगों को बताने के लिए कि हमने FIR काटी है, उसके ऊपर अमल नहीं होना। जब भी कभी FIR काटी जाती है, मैं बतौर वकील आपको बता रहा हूँ, किसी भी जुर्म में झूठा हो या सच्चा हो, तो मुलज़म को फौरी तौर पे या तो ज़मानत करवानी पड़ती है क़ब्ल अज़ गिरफ्तारी, बेल बिफोर अरेस्ट, वो करवानी पड़ती है, या पुलिस फ़ौरन छापा मार के उसको गिरफ्तार करती है। ये 2 चीज़ें लाजमी होती हैं। जो ही FIR कटती है ना, या उसकी गिरफ्तारी होती है या वो ज़मानत करवाता है। ठीक है, तो जनाब कल की FIR कटी है, आज उसको 24 घंटे से ज़्यादा हो गए। इमरान खान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है और शेख रशीद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है। आज हमें पूरी उम्मीद थी कि रात को ये रेड करेंगे और पकड़ेंगे, हमारी इतला भी यही थी। लेकिन दोस्तों वही हुआ जिसका मैं आपको डर बताया था ना कल मैंने थोड़ा सा। राना सनाउल्लाह को कह दिया गया है कि हल्का हाथ रखो, लेकिन ये कानून ऐसे नहीं कहता, कानून ऐसे नहीं कहता। जब ये कानून का मजाक होता है थोड़ा सा, जब FIR कट गई है
جھوٹی ہے یا سچی ہے، میں آپ کو یہ بار بار بتا رہا ہوں، اس کی ضمانت لازمی ہو جاتی ہے یا گرفتاری ہوتی ہے۔ تو شیخ رشید کی تو نہ ابھی تک ضمانت ہوئی ہے نہ گرفتاری ہوئی ہے، تو کیا یہ اب مذاق نہیں ہے آئین قانون اور یہ سارا، یہ کیا بات ہے؟ کل رانا ثناءاللہ کو بتا دیا گیا ہے کہ جناب عمران خان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالنا، حالانکہ انہوں نے کہا ہے اپنے ٹی وی کے پروگرام میں کہ جناب ہم اس کو پکڑیں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے۔ تو حالات ایسے ہیں کہ پھر اگر تم نے ایسے کچا کام کرنا ہے نا کہ لوگ پھر قانون کی وائلیشن کریں، ان کی جرت کیسے ہوئی کہ کل وہ جناب پریس کانفرنس کر رہے ہیں ایف آئی آر کے بعد؟ ایف آئی آر کے بعد تو ان کو پکڑ لینا چاہیے تھا۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ یہ ایف آئی آر جو ہی کٹ جائے فوری طور پہ ان کی گرفتاری کرو۔ آج ان کی گرفتاری ہونی چاہیے، جتنے مرضی بڑے احتجاج ہوں۔ یہ میں نے کل آپ کو ایک فکرہ بولا تھا، اگر آپ قانون کے مطابق کارروائی نہیں کریں گے تو آپ سانپ کو دودھ پلانے کے برابر ہے۔ پھر ٹھیک ہے، سانپ کو دودھ پلائیں، وہ طاقت میں ہوگا تو ڈانٹے گا، کاٹے گا، ڈنگ مارے گا، سارا کچھ کرے گا۔ آج بھی پی ٹی آئی نے دوبارہ کہہ دیا ہے کہ جناب آج پورے پاکستان میں جلسے کیے جائیں، جلوس کیے جائیں، جھنڈے لے کے باہر نکلو، احتجاج کیا جائے اور لانگ مارچ کا آغاز کیا جائے۔ یہ آج بھی وہ کہہ رہے ہیں۔ بھئی اتنی بڑی ایف آئی آریں کٹی ہیں پورے ملک کے کونے کونے میں، تو کوئی تو پولیس آ کے گرفتار کرے۔ ویسے ایک اور بات میں بتاؤں، پولیس کو کہنا نہیں پڑتا ایف آئی آر کے بعد، وہ فوراً چھاپے مارتی ہے ٹیمیں تشکیل دے کے، لیکن ان کو منع کیا گیا ہے، ان کو منع کیا جا رہا ہے کہ ذرا ہلکا ہاتھ رکھو، ورنہ شیخ رشید کی یہ جرت کہ ایف آئی آر کٹ جائے اور ان کو گرفتار نہ کیا جائے، اس کے اوپر احتجاج بنتا ہے، بہت زیادہ احتجاج بنتا ہے ان لوگوں کا جو کہہ رہے ہیں کہ واقعی انہوں نے مذہب کے ساتھ بھی کھلواڑ کیا ہے، انہوں نے عمران خان وغیرہ نے مذہب کے ساتھ بھی کھلواڑ کیا ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، ٹھیک ہے؟ اس لیے ان کی گرفتاری بنتی ہے اور ان کو قانون کے مطابق گرفتار کیا جائے، یا وہ ضمانتیں کرائیں۔ نہ انہوں نے ضمانت کرائی ہے، وہی ایک بندہ گرفتار ہوا ہے، شید ٹلی کا بھتیجا، ٹھیک ہے؟ تو وہ پھر بھی بڑھ کے مار رہا ہے۔ کل بھی رانا ثناءاللہ کو اس نے کہا ہے کہ اس کو پٹا ڈالو، ٹھیک؟ ان کی تو جناب کانپیں ٹانگ رہی ہونی چاہیے تھیں۔ وہ جب اتنی ایف آئی آریں کٹ گئی ہیں، یقین کرو ایک عام بندہ ہو وہ کہیں چھپ جائے کہ یار یہ تو جگہ جگہ ایف آئی آریں کٹ رہی، میں تو ساری عمر جیل میں ہی رہوں گا۔ نمائشی ایف آئی آریں نہ کٹواؤ۔ جن لوگوں نے ایف آئی آریں کٹوائی ہیں نا، وہ تھانے میں جائیں اور انہیں کہیں جی کہ گرفتاری کرو۔ اگر وہ گرفتاری نہیں کرتے، ایس ایچ او نہیں کرتا، ایس پی کے پاس جاؤ، پولیس ہائی آفیشل کے پاس جاؤ کہ جی ہماری گرفتاری ہمیں بتائی جائے، ہم مدعی ہیں ایف آئی آر کے، ان کی گرفتاری کی جائے۔ تو یہ بڑا ضروری ہوتا ہے، ورنہ قانون کا مذاق ہو جاتا ہے کہ ایف آئی آر کٹ گئی ہے، ہاں کوئی گل نہیں جی، ایہو جی ایف آئی آر تو کٹدیاں رہندیاں نے۔ جس طرح پرویز الہی نے کہا جی دعا خیر، انہوں نے کہا جی چھڈو جی دعا خیر، ایہو جیاں تو ہوندیاں رہندیاں نے، تو جا کے پیپلز پارٹی سے اس نے معاہدہ کر لیا، ٹھیک ہے؟ تو قانون کا احترام کریں۔ اور میں یہ سمجھ رہا تھا کہ صبح میں اٹھوں گا تو مجھے یہ خبر ملے گی کہ جناب شید ٹلی گرفتار ہو گیا ہے، اس کی گرفتاری آج کریں، عمران خان کی گرفتاری کریں۔ یہ نہ کہیں کہ جناب کیا ہوگا تو کیا نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا، یہ ہمت کرنی ہوتی ہے۔ یہی غلط بات ہے۔ ادھر جو ہوتا ہے نا، ادھر عمران خان اکیلا فیصلہ کرتا ہے، بھئی جلوس نکالنا ہے، چلو جی نکال لیں، 9 بجے نکالنا ہے، چلو جی نکال لیں۔ تو ہمارے ادھر پی ڈی ایم میں مشاورت شروع ہو جاتی ہے، یہ جلوس کڈیے کہ نہ کڈیے، اچھا 9 بجے کڈیے کہ 10 بجے کڈیے، یہ اس لیے مار پڑ جاتی ہے۔ ایک چیز آپ کریں، عوام نے ایف آئی آریں کٹوائی ہیں تو عوام کو ریلیف ملنا چاہیے۔
اب رانا ثناءاللہ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ میں غیر جانبدار ہوں. قانون پہ عمل درآمد کروانا ان کا کام ہے، اور قانون یہ ہے کہ جب ایف آئی آر کٹ جاتی ہے تو گرفتاری ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اگلی ویڈیو تک انتظار کریں.